رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوص الفطن الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته ووتد بالصخور ميدان أرضه ثم الصلاة والسلام والتحية والكرام على سيد أسلم في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود الخاتم لمن سبق والفاتح لمن غلب معلن الحق بالحق أبي القاسم مصطفى محمد اللهم صل على محمد وآل محمد عجل الفرج وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين المنتخبين لا سيما بقية الله الأرضين مهدي المنتظر أرواحنا وأرواح العالمين بتراب قدمه الفداء والجنة للمطيعين والنار للعاصين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه وهو أصدق القائلين وقوله الأحسن بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة بر محمد وآل محمد صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد عجل فرجهم برادران ایمانی سب سے پہلے میں اپنے آپ کو اور اس کے بعد آپ تمام مؤمنین کو یہی نصیحت کرتا ہوں کہ خداوند متعال کی عبودیت اور اس کی بندگی میں زندگی گزارنے کی کوشش کیجیے. تقوی اور پرہیزگاری کے ساتھ اوامر الہی پر عمل کرتے ہوئے، نواہی الہی سے اجتناب کرتے ہوئے،
حلال چیزوں کو استعمال کرتے ہوئے، حرام چیزوں سے اجتناب کرتے ہوئے، جائز چیزوں کو استعمال کرتے ہوئے اور ناجائز چیزوں سے اجتناب کرتے ہوئے، محرم اور نامحرم میں تمیز کرتے ہوئے زندگی گزارنے کی کوشش کیجئے، اس لیے کہ جب تک خداوند متعال کی عبودیت اور بندگی میں قوانین الہی کی اتباع کرتے ہوئے زندگی نہیں گزرے گی، اس وقت تک ہم نہ دنیا میں کامیاب ہو سکتے ہیں اور نہ ہی آخرت میں سرفراز ہو سکتے ہیں. پروردگار عالم اپنی لارب کتاب میں ارشاد فرما رہا ہے، قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون، بتحقیق وہ مؤمنین کامیاب ہوئے جن کی نمازوں کے اندر خشوع اور خضوع پائی جاتی ہو. نماز پڑھنا کافی نہیں ہے، بلکہ نماز کی شرائط کو، نماز کے واجبات کو، اور اسی طریقے سے نماز کی حد و حدود کو ملحوظ نظر رکھتے ہوئے نماز کی ادائیگی کرنا کے لیے جدوجہد کرنا، کوشش کرنا، اور اسی طریقے سے نماز میں مشغول ہونے کے بعد توجہ رب کردگار کی طرف رکھنا، خشوع اور خضوع کے ساتھ نماز میں مشغول ہونا، روحانی ارتباط کو مضبوط سے مضبوط تر کرنا، 100% نہ ہو تو کم از کم 75% یا 50% یا کم از کم 10% حد اقل پروردگار عالم کی طرف توجہ کر کے تقرب الہی کے لیے نماز پڑھنا یہ ضروری ہے. روز جمعہ ہے اور حدیث کے مطابق الجمعۃ حج المساکین، جمعہ مسکینوں کا حج ہے، یعنی جو ثواب لاکھوں روپے خرچ کر کے امیر لوگ حج بیت اللہ کر کے کماتے ہیں، وہی ثواب ہم جیسے مسکینوں کے لیے پروردگار عالم کی طرف سے تحفہ ہے. اور رسول ختمی مرتبہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث کے مطابق یہ روز جمعہ مسکینوں کا حج ہے، وہی ثواب جو حج بیت اللہ کر کے لاکھوں روپے خرچ کر کے لوگ حاصل کرتے ہیں، وہی ثواب جو لاچار لوگ ہیں، جو بیچارگی کے عالم میں زندگی گزار رہے ہیں، ان کے لیے پروردگار عالم جمعے میں شرکت کرنے پر عنایت فرماتا ہے. اور میرے اور آپ کے پنجویں سرکار امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، میرے نزدیک جمعہ کے دن محمد اور آل محمد علیہ السلام پر درود بھیجنے سے بہتر کوئی عبادت نہیں ہے. یعنی جمعے کے اندر سب سے بہتر عبادت رسول اور آل رسول علیہ السلام کے اوپر درود بھیجنا ہے. بلند آواز سے درود پڑھیے، محمد و آل محمد. تو لہٰذا ضرورت اس بات کی ہے کہ حق نماز کو ادا کرنے کی کوشش کریں. نماز پڑھنا اور ہے، اور نماز کو قابل قبولیت کی منزل پر فائز کرانا اور ہے. نماز پڑھنا اس اعتبار سے کہ واجب ادا ہو جائے یہ اور ہے، اور نماز میں اس طریقے سے غرق ہونا کہ دنیا و ما فیہا سے بالکل بے نیاز ہو کر، بے توجہ ہو کر، خداوند متعال کے علاوہ کوئی اور چیز نماز کے اندر اس کے دل میں، اس کے دماغ میں موجود نہ ہو، تو اس کی فضیلت اور ہے. اور اسی طریقے سے جو اشخاص اذان اور اقامت کے دوران نماز میں شریک ہوتے ہیں ان کا ثواب اور ہے، جو لوگ رکوع میں جماعت کے اندر شامل ہوتے ہیں ان کا ثواب اور ہے. ہر کوئی برابر نہیں ہوتا. جو لوگ جمعے کے خطبے کو بھی سنیں اور نماز کو بھی ادا کریں، اذان کو بھی سنیں، اقامت کو بھی سنیں، اور فالو کر کے پوری یعنی ساری شرائط اور ضوابط کو ملحوظ نظر رکھ کر نماز پڑھے ان کا ثواب اور ہے. اور جو لوگ صرف واجب کی ادائیگی کے لیے پیش نماز کے یا امام صاحب کے رکوع میں جانے کا انتظار کرے اور رکوع میں شامل ہو جائے ان کا ثواب اور ہے. ہر کسی کو جیسا کہ قرآن کہہ رہا کہ
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى. ذرہ برابر بھی اگر نیکی کی ہوگی وہ نیکی قیامت کے دن انسان کے سامنے آئے گی اور انسان اسے دیکھے گا، اور ذرہ برابر بھی برائی کی ہوگی، بدی کی ہوگی، تو وہ برائی بھی قیامت کے دن انسان کے سامنے آئے گی اور انسان اس کا نظارہ کرے گا. تو لہٰذا جمعے کے دن بالخصوص اور اسی طریقے سے جماعت کے اوقات میں بالعموم توجہ رکھیں کہ نماز کو ساری شرائط، ساری ضوابط اور قوانین کے ساتھ واجبات کو ملحوظ نظر رکھ کر اس کی ادائیگی کے لیے جدوجہد کرنی ہے، کوشش کرنی ہے. جب ہم کوشش کریں گے تو متوجہ ہو جائیں گے. ایسا نہیں ہے کہ ماں کے پیٹ سے بندہ سیکھ کر آتا ہے. جو لوگ خاشعین ہے، خشوع کے ساتھ نماز پڑھتے ہیں، صالحین ہے اور اسی طریقے سے عرفان پر، عرفانی منزل پر فائز ہے، ان کی توجہ ہمیشہ خدا کی طرف ہوتی ہے نماز کے اندر، کسی چیز کو وہ ذہن میں تصور میں نہیں لاتا. تو یہ پریکٹس سے اور مشق کرنے سے، توجہ کے ساتھ بار بار توجہ کو پروردگار عالم کی طرف مرکوز رکھنے کے ذریعے سے انسان حاصل کر لیتا ہے. اور یہ توجہات اسی طریقے سے ہیں جب انسان گھر سے نکلے. حدیث کے اندر یہ بات آئی ہے امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام اپنے آبا و اجداد سے یہ روایت فرماتے ہیں، اور پیغمبر قبلی مرتبہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ایک اعرابی حاضر ہوا جسے قلیب کہا جاتا ہے، جس کا نام قلیب تھا. اس نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا، اے اللہ کے رسول، میں مختلف طریقوں سے حج کا ارادہ کیا لیکن مجھے نصیب نہ ہو سکا، یعنی مالی استطاعت نہیں تھی، پیسے نہیں تھا. اس زمانے میں بھی لازم بات ہے سواری کے لیے اونٹ اور اسی طرح گھوڑے، خچر وغیرہ استعمال ہوتے، یہ چیزیں مہیا نہیں تھیں، جس کی وجہ سے کئی دفعہ کوششیں کی حج کرنے کے لیے لیکن حج نصیب نہیں ہوا. تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یا قلیب علیک بالجمعہ فإنها حج المساکین. اے قلیب، تم اپنے اوپر فرض قرار دو کہ تم جمعے میں شریک ہو جاؤ، جمعے میں شرکت کرو، اس لیے کہ یہ جمعہ مسکینوں کے لیے حج ہے. ضروری نہیں ہے کاوش کرے، اپنے گھر بار کو بیچ کر، اپنے مال و متاع کو بیچ کر حج کرے. جس کی استطاعت نہیں ہے حج کرنے کی، اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ نماز جمعے میں شریک ہو جائے، جمعے میں شرکت کرے. یہی جمعہ مسکینوں کے لیے حج ہے، یعنی جو ثواب مالداروں کے لیے کعبہ بیت اللہ پر جا کر طواف، عمرے اور اسی طریقے سے یعنی سارے واجبات اور ساری شرائط کو ملحوظ نظر رکھ کر حج انجام دیتے ہیں، اس کو جو ثواب ملتا ہے وہی ثواب مسکین کے لیے، مسکین کا مطلب یعنی جو استطاعت نہیں رکھتے، کوششیں کرنے کے باوجود مال موجود نہیں ہے، جا نہیں سکتے، ان کے لیے پروردگار عالم جمعے میں شریک ہونے پر وہی ثواب عنایت فرماتا ہے. وصال و شیعہ کی حدیث. اور دوسری روایت ہے پیغمبر خدم مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس صلی اللہ علیہ وسلم ایک یہودی حاضر خدمت ہوا اور چند سوالات کیے، ان میں چند جوابات دیے، ان میں سے ایک، اما یوم الجمعہ فیوم یجمع اللہ فیہ الاولین والآخرین. یوم جمعہ وہ دن ہے، ہفتے میں ایک دن جمعے کا ہے، وہ دن ہے جس دن کے اندر پروردگار عالم اولین و آخرین کو جمع فرماتا ہے. اولین و آخرین جتنی مخلوقات ہے، جتنے انسان ہے، شروع کے انسان سے لے کر آخری انسان تک کو پروردگار عالم جمع فرماتا ہے. فما من مؤمن مشى فيه الى الجمعه الا خفف الله عنه احوال يوم القيامه ثم يؤمر به الى الجنه. اور جو مؤمن نماز جمعہ میں شرکت کرے اور شرکت کے لیے پیدل جائیں، خدا اسے روز قیامت کے خوف سے امان میں رکھتا ہے،
پہلا انعام، اور اسے جنت میں جانے کا حکم دیتا ہے، یہ دوسرا انعام. اگرچہ ہم نماز جمعے کو، روزے جمعے کو ہلکا تصور کرتے ہیں، ہفتے میں ایک دن آتا ہے اور اس ایک دن کے اندر کتنی نعمات پروردگار عالم کی طرف سے ہمارے اوپر نازل ہوتی ہے، کتنا لطف اور کتنے احسانات پروردگار عالم ہمارے اوپر فرماتا ہے، ان کی طرف ہمیں متوجہ رہنا چاہیے. اور اسی طریقے سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے منقول ہے کہ آپ نے فرمایا کہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ بھی وسائل الشیعہ کی حدیث ہے، من اتى الجمعۃ ایمانا واحتسابا استأنف العمل، جو شخص نماز جمعہ میں شرکت کرے ایمان اور احتساب کے ساتھ، شرائط و ضوابط کے ساتھ، ایسا نہیں ہے جیسے کہ عرض ہوا انتظار کرتا رہا نماز جمعہ کھڑی ہوئی، جماعت کھڑی ہوئی، اور پیش امام رکوع میں چلا گیا تو بھاگ بھاگ کر آیا رکوع میں شامل ہوا، یہ کیا ہے؟ ہماری طبیعت اور مزاج کے تحت چلنا، احتساباً ایماناً نہیں ہے، یہ شرائط اور ضوابط کے رعایت نہیں ہے. وگرنہ عرض ہوا کہ نماز جمعہ کے دو خطبے دو رکعت نماز کی جگہ پر ہے، اور دو رکعت نماز دو رکعت ٹوٹل چار رکعت ہے، اسی لیے نماز جمعہ کو واجب تخیری کہا جاتا ہے. واجب تخیری یعنی نماز ظہر پڑھے یا نماز جمعہ پڑھے، مکلف کا اختیار ہے. اس کا مطلب یہ کہ نماز جمعہ چار رکعت نماز کی جگہ پر ہے. کس طریقے سے؟ دو ہی رکعت تو ہم پڑھ رہے ہیں، وہ بھی رکوع میں آ کر شامل ہو جاتے ہیں. ماشاء اللہ سے خطبہ سننے کے لیے ہم تیار نہیں ہیں، جبکہ دو خطبے دو رکعت نماز جماعت کی جگہ پر ہے. جس طریقے سے ظہر کی چار رکعتیں ہیں، بالکل اسی طریقے سے جمعے کے اندر بھی دو رکعت نماز دو خطبے ٹوٹل چار رکعت ہے. اس کی طرف متوجہ رہ کر پیغمبر فرماتا ہے ایمان و احتسابن، یعنی ایمان کے ساتھ، احتساب کے ساتھ، شرائط و ضوابط کی رعایت کرتے ہوئے اگر کوئی مومن نماز جمعہ میں شرکت کرے تو اسے اپنی نئی زندگی کا آغاز کرنا چاہیے. کیا مطلب؟ یعنی جتنے بھی گناہ پہلے ہو چکا ہے غفلت میں، جہالت میں، غلطی سے، وہ سب کے سب معاف ہو چکے ہیں، آج کے بعد نئی زندگی شروع ہوئی ہے. یعنی سارے گناہوں کو پروردگار عالم بخش دیتا ہے. مل کر درود پڑھی محمد و آل محمد پر. تو لہٰذا عزیزان گرامی، نماز پڑھنا اور ہے، عرض ہوا نماز کو قابل قبولیت کی منزل پر فائز کرانا اور ہے. نماز قابل قبولیت کی منزل پر فائز اس وقت ہوگی جب ہم نماز کی ساری شرائط اور سارے قوانین کی رعایت کرتے ہوئے نماز پڑھیں. خشوع و خضوع تو آخری مراحل میں ہے، اس سے پہلے بھی بہت ساری شرائط موجود ہیں. نماز کے کچھ مقدمات ہیں، مثلا وضو. وضو کرتے وقت، وضو کے اندر یعنی تین چیزوں کا دھونا اور تین چیزوں کے اوپر مسح کرنا، یہ واجب ہے. واجبات صرف چھ چیزیں ہیں، تین کا دھونا واجب ہے اور تین کا مسح کرنا واجب ہے. اور اس کے اندر بھی ہم اپنی مرضی اور اپنی طبیعت کے تحت ان چیزوں کو انجام دیتے ہوئے نظر آتے ہیں. چلتے پھرتے میں مسح کر رہے ہیں، سر بھی ہل رہا ہے، ہاتھ بھی ہل رہا ہے، پتہ نہیں چل رہا ہے سر کے اوپر ہاتھ کو پھیرا جا رہا ہے یا ہاتھ کو رکھ کر سر کو اوپر کیا جا رہا ہے، کچھ پتہ نہیں چل رہا. کیا ہوا؟ وضو باطل. سر کے اوپر مسح کرنے کا حکم ہے، سر کو ہاتھ کے اوپر رگڑنے کا حکم نہیں ہے. اگر کوئی انسان چلتے پھرتے اگر مسح کرے گا تو اس کا ہاتھ اور سر دونوں حرکت میں ہیں، یہ پتہ نہیں چلے گی کہ سر کو ہاتھ کے اوپر رگڑا یا ہاتھ کو سر کے اوپر پھیرا، کچھ پتہ نہیں چلے گا. اس صورت میں کیا ہوا؟ وضو باطل ہوا. اب وہ جماعت کے ساتھ، قرآت کے ساتھ، قواعد تجوید کی رعایت کرتے ہوئے بہترین انداز میں نماز پڑھ رہا ہے، سارے لوازمات، ساری واجبات کے رعایت کرتے ہوئے، یہاں تک کہ مستحبات، ایک ایک مستحبات کو بھی چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہے. جیسے کہ کچھ لوگ ہیں جیسے ہی تھوڑی سی نماز کو کسی وجہ سے بھی، کسی حکمت کی وجہ سے اگر جلدی کی جائے تو جی وہ اس نے تو رکوع میں درود نہیں پڑھا. واجب ہے درود پڑھنا؟ نہیں ہے.
کیا ہے آبجیکشن کہ جی اس نے استغفر اللہ ربی واتوب الیہ نہیں پڑھا؟ واجب نہیں ہے، مستحب ہے. مستحبات کو آپ عمدن بھی چھوڑ سکتے ہیں، کسی مجبوری کی وجہ سے چھوڑنا تو دور کی بات ہے، عمدن بھی آپ مستحبات کو چھوڑ سکتے ہیں. اٹھا کر دیکھیے تو تمام، تقریباً تمام کے تمام فقہاء اعظم کا فتویٰ ہے کہ مستحبات کو آپ عمدن جان بوجھ کر بھی چھوڑ سکتے ہیں. اب ایک بندہ اس طریقے سے وضو کر کے نماز میں مشغول ہوا، سارے مستحبات کو بھی اس نے انجام دیا کہ تعقیبات نماز میں سے ایک مستحب کو بھی نہیں چھوڑا، ساری چیزیں انجام دی، لیکن فائدہ کیا ہوا؟ اس کا وضو تو باطل تھا. جب وضو باطل ہے تو نماز کا تو موقع محل ہی ختم ہو گیا، اس نماز کو نماز ہی کہا نہیں جائے گا، قبول ہونا تو دور کی بات ہے. وہ نماز نماز ہی نہیں ہے جس کو بغیر وضو کے انجام دی گئی ہو. اور اسی طریقے سے غسل ہے، ماشاءاللہ سے ایسے ایسے افراد معاشرے کے اندر موجود ہیں جن کے چار چار پانچ پانچ بچے ہوئے ہیں لیکن غسل جنابت کرنا نہیں آتا، لیکن نماز بھی پڑھ رہے ہیں ماشاءاللہ سے، زیارتوں میں بھی جا رہے ہیں، سال میں دو دفعہ تین دفعہ چار دفعہ زیارت پہ جاتے ہیں، حج بھی کر کے آئے ہیں، عمرے بھی کر کے آئے ہیں، سب کچھ کر رہے ہیں، لیکن کیا ہے، غسل کرنا نہیں آتا. اب جس بندے کا غسل صحیح نہیں ہے اس کا حج کہاں سے صحیح ہوا؟ جس بندے کا غسل صحیح نہیں ہے اس کی نماز کہاں سے صحیح ہوئی؟ جس بندے کا غسل صحیح نہیں ہے وہ مسجد الحرام میں داخل کیسے ہوا؟ مسجد نبوی میں داخل کیسے ہوا؟ ائمہ اطہار علیہ السلام کے ذریعہ مقدس جو کہ پاک و مطہر ہے ان کے اندر داخل کیسے ہوا؟ مساجد کے اندر داخل کیسے ہوا؟ یہ کیا ہے، باریکیاں ہیں. ہر چیز کو، ہر چیز کے رعایت کرتے ہوئے اگر نماز پڑھیں گے تو نماز قابل قبولیت کی منزل پر فائز ہوگی. نماز پہ نماز پڑھتے جا رہے ہیں، نماز شب بھی ادا کر رہے ہیں، سب کچھ کرنے کے باوجود 100%، 75%، 50% تو دور کی بات ہے، 1% بھی ہماری توجہ خدا کی طرف نہیں ہوتی نماز کے اندر. کیوں، وجہ کیا ہے؟ نماز کو ہم ترک نہیں کرتے، جماعت کے ساتھ نماز پڑھتے ہیں، نماز عیدین بھی ہم پڑھتے ہیں، نماز جمعہ بھی ہم پڑھتے ہیں، زیارت بھی ہم کرتے ہیں، عمرے بھی سب کچھ کر رہے ہیں، لیکن توجہ حاصل کرنے میں ہم آج بھی کامیاب نہیں ہوئے. کیوں نہیں ہوئے؟ اس کی وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ غسل صحیح نہیں ہے، سب کچھ انجام دے رہے ہیں غسل درست نہیں ہے، سب کچھ انجام دے رہے ہیں وضو درست نہیں ہے. کیا ہوا، خسرت دنیا والا آخرہ، جتنی بھی عبادتیں کرتے جا رہے ہیں کوئی فائدہ نہیں ہو رہا. قرآن کے اندر صراحتاً موجود ہے کہ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، نماز بے حیائی سے روکتی ہے. نماز بھی پڑھ رہے ہیں، بے حیائی روز بروز بڑھتی جا رہی ہے معاشرے کے اندر، بے پردگی روز بروز بڑھتی جا رہی ہے، محرم نامحرم میں کوئی تمیز معاشرے کے اندر موجود نہیں ہے، مکس گیدرنگ کے اندر شادیاں بھی ہو رہی ہیں، تعلیم بھی ہو رہی ہے، سب کچھ ہو رہے ہیں. ستم بالائے ستم یہ کہ حسین ابن علی علیہ الصلوۃ والسلام کے نام پر مجالس اور جلوس نکالے جاتے ہیں، اس کے اندر بھی مکس گیدری موجود ہے، ٹکرا رہی ہے خواتین اور مردوں سے ٹکرا رہی ہے، مرد خواتین سے ٹکرا رہے ہیں، ٹس سے مس نہیں ہے. پھر اس کے بعد ہم یہ سمجھتے کہ ہم نے بہت بڑی عبادت انجام دی. عبادت انجام نہیں دی عزیزان گرامی، عبادت کو عبادت کی شرائط و ضوابط کے ساتھ انجام دی گئی تو وہ عبادت شمار ہوگی، وگرنہ خسرت دنیا والا آخرہ. شیطان کی عبادت کیا کم تھی؟ 30,000 سال سے زائد کی عبادت موجود تھی اس کے پاس، ایک لحظے کے لیے مخالفت ہوئی، خسرت دنیا والا آخرہ ہوا. اب ہماری زندگی کتنی ہے؟ زیادہ سے زیادہ 60-70 سال، حد سے زیادہ زندگی کی تو 100 سال. 30,000 سال کی عبادتیں زمین کے اندر دفن ہو سکتی ہے، تو ہماری نمازیں کس پر فخر کر رہے ہیں؟ ہم کس پر گھمنڈ ہے؟ ہمیں کس چیز کی وجہ سے ہم سرکشی اختیار کر بیٹھ رہے ہیں؟ معاشرے کے اندر سرکشی بڑھتی جا رہی ہے، بے راہ روی بڑھتی جا رہی ہے، جہالت بڑھتی جا رہی ہے، بے راہ روی بڑھتی جا رہی ہے، فحاشی بڑھتی جا رہی ہے، بے پردگی بڑھتی جا رہی ہے، محرم نامحرم میں کوئی تمیز موجود نہیں ہے. اور اس کے بعد ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے گھروں کے اوپر رحمتیں نازل ہوگی. جس گھر کے اندر بے پردہ خاتون ہو وہاں پر رحمت کے فرشتے نازل نہیں ہوتے، یہ حدیث کے اندر موجود ہے. اور جس گھر کے اندر کتا موجود ہو اس گھر کے اندر بھی رحمت کے فرشتے نازل نہیں ہوتے،
یہ حدیث کے اندر یہ بات آئی ہے پہلے وضاحت کے ساتھ گفتگو ہو چکے جس کی وجہ سے اشارہ کر رہا ہوں. تو لہٰذا عزیزان گرامی ان ساری چیزوں کی رعایت کریں گے تو دنیا اور آخرت دونوں میں ہم کامیاب ہوں گے. اپنی مرضی سے کچھ چیزوں کو دین سے لے لیں اور کچھ چیزوں کو ہم اپنی طرف سے ڈال دیں, چلتے پھرتے مساح کر رہے ہیں ماشاءاللہ سے, پیر کو اوپر کر کے ہاتھ کو روک کر پیر کو گھسیٹا جا رہا ہے ہاتھ کے نیچے. کون سا مساح ہے یہ, کون سا وضو ہے؟ پھر اس کے بعد ہماری توجہ 100% خدا کی طرف ہونی چاہیے. ہم کوشش کرتے ہیں اور کوشش میں ہمیشہ ناکامی. کامیابی کیسے ملے گی؟ وَلَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى. انسان کے لیے وہی چیز ملتی ہے جس کی وہ کوشش کرتا ہے. ہم اپنی طبیعت اور مزاج کے تحت وضو کرنا چاہتے ہیں, ہم اپنی طبیعت اور مزاج کے تحت اپنی مرضی کے تحت غسل کرنا چاہتے ہیں اور اس کے بعد خدا کی طرف متوجہ بھی ہونا چاہتے ہیں. یہ ایسا ہرگز نہیں ہوگا. 100% دین پر عمل کریں گے تو 100% ایمان دل میں داخل ہوگا. جب ایمان کل ہوگا تو دنیا و ما فیہا سے بے نیاز. عرض ہوا مولا متقین امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام, جب نماز میں داخل ہوتے تھے تو دنیا و ما فیہا سے بالکل بے نیاز. پائے مطہر کے اندر تیر پیوست ہوا, دنیا بھر کے معالج آ کے کوشش کی لیکن ناکام ہوئے. امام حسن مجتبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مشورہ, اے معالج, اگر تم تیر نکالنا چاہتے ہو میرے بابا کے پائے مطہر سے تو نماز میں مشغول ہونے دو. نماز میں مشغول ہونے کے بعد تیر نکالا گیا. نماز ختم کرنے کے بعد میرے مولا نے دیکھا آس پاس میں خون ہے. ارشاد فرمایا, یہ خون کس چیز کا ہے؟ دیکھیں, یہ ہے ایمان کل, اس کو کہا جاتا ہے عبادت. نماز میں داخل ہوتے ہی دکانوں پر موجود ہیں, نوکری کے کام چل رہے ہیں, آفس کے کام چل رہے ہیں, کھڑے ہیں یہاں پہ لیکن ذہن وہاں پر ہے. اس طریقے کی نماز کو نماز ہرگز نہیں کہا جائے گا. تو لہذا شرائط کے ساتھ, ضوابط کے ساتھ, قوانین و کلیہ کے رعایت کرتے ہوئے, تمام قوانین کے رعایت کرتے ہوئے نماز پڑھیں گے تو انشاءاللہ خدا کی طرف متوجہ ہونے میں اور 100% نماز کے اندر خدا کے حضور میں کھڑے رہنے میں ہم کامیاب ہو جائیں گے. اور اس کے نتیجے میں منکرات سے اجتناب کرنا ہمارے لیے آسان ہوگا, معصیت سے اجتناب کرنا ہمارے لیے آسان ہوگا. نماز خود روکے گی, شرم آنے لگیں گے کہ ابھی تو نماز سے اٹھ کر آیا ہوں اور نامحرم کے ساتھ میں گفتگو کر رہا ہوں, نامحرم کی طرف میں دیکھ رہا ہوں, شرم آنے لگے گا. نماز پڑھنے کے بعد ابھی تو میں نماز سے فارغ ہو کر آیا ہوں, یہ جھوٹ بول رہا ہوں, شرم آنے لگے گا. واضح الفاظ میں بتایا گیا یہ جھوٹ تھا, وہ خود اعتراف کرنے لگے گا. اس کو واعظ کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی, نصیحت کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی, خود انسان کا نفس واعظ بن کر انسان کے سامنے آئے گا. اور وہی نفس تو ہے جسے نفس لوامہ کہا جاتا ہے. انسان کی ملامت خود انسان کا نفس کرنے لگے تو وہ انسان کامیاب ہو جائے گا, وہ دنیا میں بھی سرخرو ہوگا, قیامت کے دن بھی وہ سرفراز ہو جائے گا. مل کے درود پڑھیے محمد و آل محمد پر. صلی اللہ محمد علیہ. اور کیوں نہ ہو اس طریقے کی نماز ہماری, کیوں نہ ہو؟ اس لیے کہ ہم کل ایمان کے پیروکار ہیں. جو کل ایمان کے پیروکار ہے, کم از کم 50% ایمان تو ہمارے دل میں بھی ہونا چاہیے. ایک بچے سے بھی سوال کریں گے تو وہ بھی یہی تقاضا ضرور کرے گا. جس کے پاس آدھا چھٹنگ عقل ہوگی وہ بھی اس بات کو ایکسیپٹ کرے گا. اور مولا متقین امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کی نماز کا اندازہ لگائیے. رات کی تاریکی میں راوی روایت کرتا ہے, میں پیچھے پیچھے چلا, مولا گھر سے نکلے, میں دور دور ان کے تعاقب میں نکلا. ایک جگہ پر پہنچ کر وہ مشغول نماز ہوئے, تڑپنے لگے, ایسے تڑپنے لگے جیسے سام کا ڈسا ہوا بندر تڑپتا ہے. تڑپ تڑپ کر بے ہوش ہو گئے. میں قریب گیا, جا کر دیکھا تو کوئی ہوش ہی موجود نہیں ہے. میں نے سوچا کہ مولا دنیا سے چلے گئے. میں فوراً روتے ہوئے بھاگا در زہرا مرضیہ پر, دقل باب کی عرض کیا, یا زہرا مرضیہ, اے دختر رسول علی اس دنیا سے جا چکے ہیں.
جناب سیدہ کونین سلام اللہ علیہا نے سوال کیا، ایک شخص گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، ماجرہ بتاؤ کیا ہوا ہے؟ عرض کرنے لگا، اے دختر رسول، میں نے خود اپنے آنکھوں سے دیکھا ہے، علی تڑپ رہے تھے اور تڑپ تڑپ کر وہ بے ہوش ہو گئے، ایسا لگ رہا ہے یہ دنیا سے چلے گئے ہیں۔ ارشاد فرمانے لگے، اے شخص، ایک دفعہ تو نے علی کو اس حالت میں دیکھا ہے اور اتنے پریشان ہوں، میں تو روزانہ علی کو اس حالت میں دیکھ رہا ہوں، یہ تو علی کا معمول ہے، اس طریقے سے نماز پڑھے، اس طریقے سے تڑپ رہے، اس طریقے سے بے ہوش ہو رہے۔ ارشاد فرمانے، آ بعد السفر وقلت قلت الزاد و بعد السفر، علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام یہ ارشاد فرماتے ہوئے نظر آتے ہیں، آ کہ سفر بہت طولانی ہے لیکن میرے پاس اسباب سفر، مال سفر، زاد راہ بہت کم ہیں۔ وہ علی یہ فرما رہے ہیں جن کی ایک ضربت ثقلین کی عبادت پر باری ہے، وہ علی یہ فرما رہے ہیں جن کی ایک شب رسول کے بستر پر استراحت کو پروردگار عالم نے اپنے رضایت کا خریدنے والا قرار دیا ہے۔ وہ علی یہ فرما رہے ہیں کہ جس کے بارے میں رسول نے یہ فرمایا کہ میں کل اسے علم دینے والا ہوں، جو خدا اور رسول سے محبت کرنے والا ہوگا اور رسول اور خدا بھی اسے محبت کرنے والے ہیں۔ اتنی اسناد کے باوجود، اتنی صراحتاً سند ہونے کے باوجود علی تڑپ رہے ہیں، بے ہوش ہو رہے ہیں، اور یہ ارشاد فرما رہے ہیں کہ زاد راہ بہت کم ہے اور سفر بہت طولانی ہے، اور علی والے یہ سمجھتے ہیں کہ علی کا نام لے لو اور جنت مفت میں مل جائے گی، ملک ضرورت پڑی محمد و آل محمد پر، صلی اللہ محمد آل محمد عجل۔ تو لہٰذا عزیزان گرامی، ضرورت اس بات کی ہے کہ کوشش کیجئے دین کے لیے، شریعت کے لیے، اسلام کے لیے، قوانین اسلام کی پاسداری کے لیے کوشش کیجئے۔ صرف ہم نماز پڑھیں، ہم قرآن کی تلاوت کریں، یہ بھی کافی نہیں ہے۔ جب قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا، رسول کے لیے یہ حکم ہے، اگرچہ خطاب رسول سے ہیں لیکن مورد کے اندر ہم بھی موجود ہیں۔ وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ، اپنے اہل و عیال کو بھی نماز کی تلقین کرو، حکم دو۔ سابقہ جمعے میں تقریباً عرض ہوا، مولا امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان، اُمُرُوا صَبْيَانَكُمْ اِذَا بَلَغُوا سَبْعَ وَاضْرِبُوهُمْ اِذَا بَلَغُوا عَشْرَ، جب 7 سال کے تمہارے بچے ہو جائیں تو ان کو نماز کا حکم دو، 10 سال ہونے کے بعد بھی اگر وہ نماز نہ پڑھیں تو ان کو ڈانٹو، ان پر مارو اور نماز کی طرف ترغیب دلاؤ۔ یہ حکم ہے شریعت کا، اسلام کا بھی یہی حکم ہے، صرف فرزند رسول کا حکم نہیں ہے، قرآن بھی یہ کہہ رہا ہے کہ وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ، اپنے اہل و عیال کو بھی نماز کی طرف بلاؤ، نماز کا حکم دو۔ یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم وَأَهْلِيكُمْ نَارًا، اے ایمان والے، اپنے آپ کو اور اپنے اہل و عیال کو جہنم کی آگ سے بچاؤ۔ صرف خود کا بچانا کافی نہیں ہے، جو سرپرست ہوگا، جو سربراہ ہوگا، اس کی ذمہ داری صرف نماز پڑھنا نہیں ہے، نماز پڑھانا بھی اس کی ذمہ داری ہے، روزہ رکھنا صرف ذمہ داری نہیں ہے، روزہ رکھوانا بھی اس کی ذمہ داری ہے، اعمال صالحات کو انجام دینا کافی نہیں ہے، دلانا بھی آپ کی ذمہ داری ہے۔ سرپرست اسی لیے بنایا گیا ہے، ولی اسی لیے بنایا گیا ہے آپ کو، مفت میں سرپرست بن کر بیٹھیں اور عمر کے آخر میں یہ تقاضا کریں یا ہمارے بچے، ہماری اولاد ہماری خدمت کریں۔ آپ نے اگر اولاد کی خدمت کی ہوگی تو اولاد آپ کی خدمت کریں گی، آپ نے صحیح ٹریک پر اولاد کی رہنمائی کی ہوگی، اسی رہنمائی کی روشنی میں اولاد آپ کی خدمت کرے گی۔ اس کے برعکس، آپ نے جس وقت آپ نے زحمت اٹھانی تھی، جس وقت آپ نے تربیت کرنی تھی، جس وقت آپ نے ان کو لگام دینا تھا، اس وقت آپ نے بے لگام چھوڑ دیا۔ اب بال بچے، بیوی بچے ہونے کے بعد وہ آپ کو تنہا چھوڑ کر چلے جاتے ہیں، تو کہیں پر تعویذ کے پیچھے لگ جاتے ہیں، تو کہیں پر دعاؤں کے پیچھے لگ جاتے ہیں، کہیں پر مولانا کو فون کرتے ہیں، تو کہیں پر کیا سے کیا عملیات کرنے لگ جاتے ہیں۔ کوئی فائدہ ہرگز نہیں ہے اس کے اندر، علم جعفر کے اندر کوئی فائدہ حاصل موجود نہیں ہے۔
بہت ساری مثالیں تاریخ کے اندر موجود ہیں، جن میں سے ایک مثال یہ کہ مولا متقین امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام صلی اللہ علیہ وسلم ایک جنگ میں جا رہے تھے، علم جفر کے ایک ماہر نے کہا کہ ستارہ گردش میں آپ مت جائیے، مولا نے ارشاد فرمایا کہ جس ستارے کو تم گردش میں دیکھ رہے ہو اس کو تم سے زیادہ میں خود جانتا ہوں، مولا چلے گئے اور کامیابی کے ساتھ واپس آئے، تو اس کا مطلب یہ کہ 100% یقین نہیں ہے، خدا پر ہمیں یقین نہیں ہے، اس عامل کے اوپر ہمیں یقین ہے اور اس عامل کے پیچھے لگ جاتے ہیں۔ اگر خدا پر یقین ہوتا تو جس عمر میں نماز کی تلقین کرنے کا حکم ہے اس عمر میں اسے نماز کی تلقین کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، جس عمر میں اس کی تربیت کرنی ہوتی ہے اس وقت اس کی تربیت کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، جس عمر میں اسے روزہ رکھوانا چاہیے تھا اس کو روزہ رکھواتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور جس عمر میں اس کو بزرگوں کی اتباع اور پیروی ان کا احترام کرنا سکھانا ہماری ذمہ داری تھی اس وقت یہ ذمہ داری کو ادا کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ قرآن کو چھوڑ کر، شریعت کو چھوڑ کر، سنت کو چھوڑ کر، اسلام کو چھوڑ کر، قوانین و اسلام کو چھوڑ کر ہم اولاد کو ایسے بے لگام چھوڑ دیتے ہیں جیسے بھیڑ بکریاں ہیں، اسے معلوم ہی نہیں ہے کیا کرنا ہے، کہاں سے کھانا ہے، کہاں سے نہیں کھانا ہے، اس لیے کہ وہ مکلف نہیں ہے۔ بالکل اسی طریقے سے اپنی اولاد کو بھی بے مکلف چھوڑ دیتے ہیں، جبکہ اللہ تعالیٰ نے ہر فرد مکلف کے اوپر نماز کو واجب قرار دیے، ہر فرد مکلف کے اوپر روزے کو واجب قرار دیے، ہر فرد مکلف کے اوپر تمام واجبات فرض ہیں۔ فروعات دین کے اندر ہم گنتے ہیں لیکن اس پر عمل کرنے کے لیے آج بھی ہم تیار نہیں ہیں، جس کی وجہ سے معاشرے کے اندر بے راہ روی بڑھتی جا رہی ہے، طلاق کی شرح بڑھتی جا رہی ہے، اور اسی طریقے سے اولاد کی نافرمانی بڑھتی جا رہی ہے، اور والدین کو اعزاز رسانی بڑھتی جا رہی ہے۔ یہ اسی سلسلے کی وجہ سے ہے کہ ہم نے شروع سے ان کی تربیت نہیں کی ہے۔ مل کر درود پڑی محمد و آل محمد پر، صلی اللہ علی محمد و آل محمد۔ تو لہٰذا عزیزان گرامی کوشش کیجئے، اقدار الہی کی پاسداری کیجئے، حد و حدود الہی کی پاسداری کیجئے، قوانین الہی کی پاسداری کیجئے، قوانین الہی کو اپنی مرضی اور اپنی طبیعت کے تحت چلانے کی کوشش مت کیجئے۔ جو بھی ایکس وائی زیڈ حق بات کرتا ہے اسی حق اس کے حق بات کو تسلیم کیجئے، اس پر عمل کرنے کی کوشش کیجئے۔ مولا امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ انظر ما قال ولا تنظر من قال، یہ دیکھو کیا کہہ رہا ہے، یہ نہیں دیکھو کون کہہ رہا ہے۔ اگر اپنی خواہش کے مطابق، اپنی مرضی کے مطابق، یا با الفاظ دیگر ہمارا کوئی غلام کہہ رہا ہے تو ہم اس کو مانیں، اور خدا اور رسول کا غلام کوئی کہہ رہا ہے تو اس کو نہ مانیں، معیار یہ قرار نہ دے بلکہ یہ معیار قرار دے حق کہہ رہا ہے تو کوئی بھی کہہ رہا ہے اس کو تسلیم کرو، اگر باطل کہہ رہا ہے تو کوئی بھی کہہ رہا ہے اس کو رد کر دو، یہ معیار ہے۔ معیار اپنی طرف سے نہ بنائیے بلکہ قرآن و سنت و سیرت حضرت علیہ السلام کے ذریعے سے معیار قرار دیجئے، معیار بنائیے حق و باطل کا، اس معیار پر اترنے کی کوشش کیجئے، اپنے آپ کو معیارات پر چلانے کی کوشش کیجئے، معیارات کو اپنی مرضی سے چلانے کی کوشش کریں گے تو خسرت دنیا والآخرہ ہوگا، نہ دنیا ہاتھ لگے گی اور نہ ہی قیامت میں کوئی کامیابی ملے گی۔ مل کے درود پڑی محمد و آل محمد پر، صلی اللہ علی محمد و آل محمد اجل الفرج۔ بس عزیزان گرامی انہی گزارشات کے اوپر اکتفا کرتے ہوئے پروردگار عالم سے میری دعا ہے، خداوند پروردگار ہم سب کو تیری عبودیت اور بندگی میں زندگی گزارنے کی توفیق عنایت فرما، محمد و آل محمد کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عنایت فرما، بحق محمد و آل محمد، بحق چار دماسم نے ہم سب کو علم و معرفت الماگاہی کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عنایت فرما۔ جو بھی مؤمنین و مؤمنات، مسلمین و مسلمات، مریض و مریضہ ہے بحق بیمار کربلا، ان سب کو شفا گل شفا اجران عنایت فرما، بالخصوص سیدہ لیلہ بنت سید مہدی الموسوی، علیلہ شدید علیلہ پروردگارہ، بحق سیدہ سجادہ علیہ السلام، بحق فاطمہ صغریٰ سلام اللہ علیہا، ان کو جلد از جلد عافیت فرما۔ پروردگارہ جو مؤمنین و مؤمنات بھیجا قید و بند میں ہیں ان کو رہائی عنایت فرما، جو پریشان ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما، جو مشکلات میں گرفتار ہیں مشکلات کو آسان فرما، جو بے اولاد ہیں ان کو بحق علی اصغر علیہ السلام اولاد نرینہ عنایت فرما، صاحب اولاد کے اولاد کو صالح قرار فرما، ہم سب کے مرحومین کو غریق رحمت فرما،
بالخصوص مرحومہ حنیفہ بنت حسن، مرحومہ خدیجہ بنت محمد حسین، مرحوم سید مہدی الموسوی ابن مولانا سید عباس موسوی، مرحوم محمد اشفاق، پروردگار ان سب کو غریق رحمت فرما، اعلیٰ علیین میں جگہ عنایت فرما، محمد و آل محمد کی ہمسائیگی میں جگہ عنایت فرما، ہم میں سے جن کے والدین اس دنیا سے جا چکے ہیں پروردگار ان کو غریق رحمت فرما، آل محمد کی ہمسائیگی میں ان کو جگہ عنایت فرما، جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عنایت فرما، جن کے والدین زندہ پروردگار ان کو صحت و تندرستی کے ساتھ طول عمر عنایت فرما، دین مبین اسلام کے قوانین کے ان کی پیروی کرنے کی توفیق عنایت فرما، اسلام و مسلمین کو فتح و نصرت عنایت فرما، کفار و مشرکین کو نیست و نابود فرما، خداوند پروردگارہ اس ملک کو روز بروز ترقی عنایت فرما، اس ملک کے دشمنوں سے اس کے دشمنوں کے شر سے اس ملک کی حفاظت فرما، پروردگارہ بحریتوں کے تمام رہائشیوں کے اوپر اپنی رحمتوں اور برکتوں کا نزول فرما، ان سب کی پریشانیوں کو دور فرما، ان سب کی مشکلات کو آسان فرما، علماء کرام اور آئے اعظم کے سائے کا عمر سروں پر قائم و دائم فرما، اس دنیا کے ظلم زیادتی قلوات گرب حصے لاشعوری جہالت و منافق ظلم و بربریت کے خاتمے کے لیے عدل الہی کے نفاذ کے رب نے آخر و جد میں زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما، ہم سب کو ان کے آوان انصر ان کے حقیقی دوست داروں میں سے شمار فرما، ہم سب کی توفیقات خیر میں اضافہ فرما، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔